अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। भागना छोड़ दो, ठहर जाओ, दुआ करो और इंतज़ार करो। बंद दरवाज़ों पर गम ना करो, खुले दरवाज़ों पर खुश हो जाओ। जो तुम्हें छोड़ गए उनको मत ढूंढो, जो तुम्हारे साथ रहा उसको तलाश करो। तुम उसके रास्तों पर चल दो और तुम्हारी रज़ा तक के रास्ते खुद ही बनते चले जाएंगे। ला हासिल चाहते हो तो हासिल पर राज़ी हो जाओ। फिर क्या मुमकिन और क्या नामुमकिन सब तुम्हारा। तुम ये ख्याल करते हो कि तुम पर जुल्म किया जा रहा है, हालांकि वो तो राई के दाने के बराबर भी जुल्म नहीं करता। वो तुम्हारी तड़प को जानता है, तुम्हें समझता है। बस वो तुम्हें आजमाता है ताकि तुम दुनिया की ज़िंदगी में सुरखरू होकर आखिरत में बुलंद तरीन मकाम मिल सके। जब जुलेखा ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहकाना चाहा तो तमाम दरवाज़े बंद थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को पता था कि दरवाज़े बंद हैं। आप फिर भी दरवाज़ों की तरफ लपके, एक एक करके सारे दरवाज़े खुलते गए। जब कभी तुम्हें लगे कि तुम्हारे लिए दरवाज़े बंद हैं तो बस इतना जान लेना कि तुम्हारा और यूसुफ अलैहिस्सलाम का खुदा एक ही है। अगर हमसे गलती हो जाए तो इब्लीस की तरह दिलेर नहीं होना चाहिए, बल्कि माफ़ी मांग लेनी चाहिए, क्योंकि हम इब्ने आदम हैं, इब्ने इब्लीस नहीं। तुम्हें लगता है ये हालात यहीं रुक जाने हैं? यकीन करो, ये तो बहुत जल्द बदल जाने हैं। वक्त की चक्की में पिसेगा हर जालिम। ये गम के बादल एक दिन छट जाने हैं। ये जो आग और खून है आस पास तुम्हारे जल रहे हैं, जिसमें दुखों के मारे, इन सब के बदले तो लिए जाने हैं। ये अज़ियतों के दिन, हाँ ये गुज़र जाने हैं। जब अल्लाह को तुम्हारी इबादत पसंद आ जाती है तब वो तोहफे में तुम्हें ईद देता है। जब उसे तुम्हारी रमज़ान में मांगी हुई दुआएं भा जाती हैं तब वो तुम्हें कुन की खुशखबरी के तौर पर ईद देता है। जब वो खुश होता है तुमसे तब तुम्हें भी खुश करने के लिए ईद देता है। जब वो तुम्हारी प्यासी ज़बान से निकली हुई फरियाद सुन लेता है तब वो तुम्हें तुम्हारे सब्र के सिले में ईद देता है। वो कबूलियत से पहले ऐसी नेमतें देता है जिनकी तुम्हें चाह नहीं होती, ताकि देख सके कि क्या तुम उसकी चाहत का एहतराम करते हो। अपनी मनवाने के लिए पहले अल्लाह की माननी पड़ती है, तो फिर बताओ क्या तुम उसके मानते हो? दिल तो तभी खुश होगा ना जब इस दिल में रहने वाले को खुश रखोगे। वो नवाज देगा तुम्हें तुम्हारी रज़ा से। तुम बस एक दफ़ा उसकी रज़ा के लिए खुश रहकर तो देखो। तुम्हारी हर दुआ जो तुमने पूरी शिद्दत से मांगी है वो अल्लाह के पास बहुत संभाल के रखी हुई है। वो तब तुम्हें नवाजेगा जब सही वक्त होगा, जब उसकी मसलहतों के तहत तुम नवाजे जाओगे। और बेशक तुम्हारी अर्श तक की गई कोई सदा भी खाली नहीं जाएगी। एक एक पुकार का जवाब वो रब ज़रूर देता है। यकीन जानो कि ये मुश्किलात महज चंद घड़ियों की हैं। बहुत जल्द अल्लाह तुम्हें वो अता फरमाएगा जो तुम्हारे हक़ में बेहतर है और जिसकी तुम्हें ज़रूरत है। और बेशक वो रब हमारी ज़रूरतों से पूरी तरह वाकिफ़ है। हमने बस कोशिश करनी है अल्लाह की हर बात मानने की, कोशिश करनी है सब्र करने की, कोशिश करनी है गुनाह से बचने की, कोशिश करनी है गुस्सा ज़ब्त करने की, कोशिश करनी है ज़बान, कान और आँखों की हिफाजत की, कोशिश करनी है दिल की सलामती की, कोशिश करनी है मुस्बत रहने की। हमारे बस में सिर्फ कोशिश ही तो है, उससे ज़्यादा अल्लाह ने हमसे डिमांड भी क्या किया है। ज़रूरी नहीं हम अपनी हर कोशिश में कामयाब हो जाएं। कभी 20% कामयाबी होगी, कभी 60% कामयाबी होगी, कभी 80% और कभी पूरी तरह नाकाम।
100% ہر کوشش میں کامیاب ہو جانے والے ہم بنے ہی نہیں ہیں، اور اللہ نے ہم سے پرفیکشن مانگی بھی نہیں ہے۔ اللہ ہماری کوششیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم کوشش بھی کرتے ہیں یا جیسے ہیں ویسے ہی رہتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں، نہیں ہے انسان کے لیے مگر وہ جس کی وہ کوشش کرے۔ مسلسل کوشش کرتے رہنا، گر کر پھر اٹھتے رہنا، ہار کر پھر سے ہمت کرتے رہنا، کوششوں کے 100% نتائج نہ آنے کے باوجود بھی اللہ کی اطاعت میں لگے رہنا، یہ یقین رکھتے ہوئے کہ اللہ میری کوششیں دیکھ رہا ہے، اللہ میرا تھکنا دیکھ رہا ہے۔ تم دعا کرتے ہو، کرتے رہو، گھنٹوں بیٹھ کر اللہ سے دعائیں کرتے ہو، باتیں کرتے ہو، سجدوں میں روتے ہو، اللہ سے کہتے ہو تمہیں وہ عطا کر دے جو تم چاہتے ہو، اپنے لیے خیر مانگتے ہو، مگر کبھی کبھی تمہیں تمہاری دعائیں قبول ہوتی نظر نہیں آتی، مگر ان لمحوں میں مایوس مت ہوا کرو، کیونکہ کچھ دعائیں وہ اپنے پاس سنبھال کر رکھتا ہے، اور یہ تو ایسے لمحے ہوتے ہیں کہ جب تمہیں اس پر یقین کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس پر اعتماد ظاہر کرنے کا وقت ہوتا ہے، نہ کہ مایوسی۔ وہ چاہے تو سیکنڈز میں کن فرما دے اور چاہے تو صدیاں لگا دے۔ اگر وہ تمہیں دینے میں تاخیر کر رہا ہے تو اس میں بھی اس کی مصلحت ہوگی۔ ہو سکتا ہے اس کو تمہارا مانگنا، یقین رکھنا، صبر کرنا پسند آ گیا ہو، تمہارا اس سے باتیں کرنا اس کو پسند ہو۔ انسان ایسا ہے کہ جب اس کو اس کے من پسند چیز مل جاتی ہے تو وہ دینے والے کو بھول جاتا ہے، اور اللہ نہیں چاہتا کہ تم اس کو بھول جاؤ۔ وہ تم سے رابطہ بحال رکھنے کے لیے تاخیر کرتا ہے۔ نا امید کیوں ہوتے ہو؟ اللہ پر بھروسہ نہیں؟ اس کی طاقت اور قدرت پہ بھروسہ نہیں؟ وہ تو ہر شے پر قادر ہے۔ ایک وہی تو ہے جو امیدیں پوری کرتا ہے، ناممکن کو ممکن بناتا ہے۔ پھر کیوں مایوس ہوتے ہو؟ یقین رکھو وہ یہ وقت بھی بدل دے گا، خوشیاں پھر سے تمہارے حصے میں آئیں گی۔ حالات کبھی ایک جیسے نہیں رہتے، آج برے ہیں تو کل اچھے ضرور آئیں گے۔ بھروسہ رکھو، اللہ سے باتیں کیا کرو، وہ تمہارا انتظار کرتا ہے۔ اس کے آگے آنسو بہایا کرو، وہ تمہارے آنسوؤں کو مٹانا چاہتا ہے۔ وہ تمہاری دعاؤں کا انتظار کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے تم اس سے مانگو تاکہ وہ ان دعاؤں پہ کن فرما دے۔ بس تم بے یقینی اور بے دلی سے مت مانگا کرو، قبولیت کے یقین کے ساتھ اس کے آگے جھولی پھیلایا کرو۔ تم اس کو جب جب پکارتے ہو وہ تمہیں سنتا ہے۔ وہ نہیں دیکھتا کہ تم اس کے پاس کیسے آ رہے ہو، کتنے وقت کے بعد آ رہے ہو۔ وہ تمہاری صدا ہمیشہ سنتا ہے۔ اس نے تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑا، بلکہ وہ تو تمہارا انتظار کرتا ہے، دن میں 5 وقت خود بلاتا ہے۔ آپ کے پاس ایک بے حد قیمتی شے ہے جسے اگر پورے دل سے اپنی ہستی بستی میں بسا کر عمل میں لائیں تو یقین جانیں کہ معجزے رونما ہو جائیں گے، زندگیاں بدل جائیں گی، مصیبتیں ٹل جائیں، طوفانوں کے راستے بدل جائیں، کہکشاؤں سے راستے نکل آئیں۔ یہ قیمتی شے ہر دل میں دھڑکتی ہے، ہر روح میں بستی ہے، اور یہ آپ کی دعا ہے۔ فکر نہ کریں، اداس نہ ہوں، دل چھوٹا نہ کریں، دعا کریں، ہر سانس کریں۔ سننے والا قریب ہو تو بتانے والے کو دور نہیں جانا چاہیے۔ خود کو کبھی تنہا، بے بس اور بے مایہ محسوس نہ کریں۔ دعا آپ کی قدر، منزلیت اور آپ کی امداد ہے، یہ آپ کی کشتی اور آپ کا سہارا ہے۔ ہر تکلیف سے گزرنے کے بعد، لوگوں سے ٹھوکریں کھانے کے بعد،
پھر جا کر تم اللہ کی طرف آتے ہو۔ اللہ کی محبت اس وجہ سے حاصل نہیں ہوتی کہ وہ آپ کی مانگی ہوئی چیز کو نہیں دیتا، بلکہ وہ بندے میں خود کے لیے احساسات، صبر، توکل، یقین اور امید دیکھا کرتا ہے۔ تب جا کر اللہ اپنی محبت، رحمت اور برکت سے نوازتا ہے۔ تنہا راتوں میں جب روتے روتے سجدے میں گر جاتے ہو، وہ اپنا بنا لیتا ہے، کیونکہ اس وقت تمہارے دل میں اس کے لیے نہ تو کوئی میل ہوتا ہے اور نہ ہی کوئی اللہ کے متعلق شکوہ۔ آخر کار گر گرا کر بھی بندہ اللہ کے در پر ہی آتا ہے۔ بندہ جاننے لگتا ہے میرا نصیب بنانے والا اللہ ہے، وہ چاہے تو پل بھر میں نصیب بدل دے گا، کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس لیے انسان سے محبت کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور اللہ سے محبت کرنے سے، اس کی عبادت کرنے سے جنت کا ٹھکانہ مل جاتا ہے۔